أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين لا سيما بقية الله العظم إمام زماننا فقال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. سنے امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے ہماری گفتگو جاری تھی اس عظیم معرکے کی حقیقت کو درک کرنے کے لیے اس معرکے کے دونوں اطراف کی وضاحت ہمارے پاس موجود ہونی چاہیے کہ آیا یہ کون لوگ تھے کہ جن کے درمیان یہ معرکہ وجود میں آیا، آیا یہ معرکہ صرف حکومت کی خاطر انجام پا رہا تھا یا نہیں حکومت سے بڑھ کر ایک اور ہدف تھا اور وہ ہدف حق کا احیا تھا، حق و باطل کی جنگ تھی. اور یہ کوئی نیا معرکہ نہیں تھا کہ جو 40 ہجری سے جس کا آغاز ہوا امیر المومنین علیہ السلام کی شہادت سے، نہیں بلکہ یہ وہ معرکہ تھا جو امیر المومنین علیہ السلام نے اپنی زندگی میں انجام دیا. یعنی امیر المومنین کی زندگی کے اندر یہ معرکہ انجام پا رہا تھا، بلکہ اس سے بڑھ کر امیر المومنین علیہ السلام سے پہلے، امام کی امامت سے قبل رسول اللہ کے دور میں یہ معرکہ انجام پایا. کہ لہذا جب ہم دیکھتے ہیں جنگ صفین میں ایک صحابی امیر المومنین علیہ السلام کے پاس آتے ہیں اور آنے کے بعد ان سے کہتے ہیں کہ ہم جن کے خلاف لڑ رہے ہیں یہ بھی قرآن کو مانتے ہیں، قرآن کو پڑھتے ہیں، یہ بھی نمازیں پڑھتے ہیں، یہ بھی کعبے کی طرف سجدہ کرتے ہیں، یہ بھی اللہ کو مانتے ہیں، یہ رسول اکرم کا احترام کرتے ہیں، ان کا کلمہ پڑھتے ہیں، آپ کیوں ان کے خلاف جنگ کر رہے ہیں؟ امیر المومنین علیہ السلام اس کو جناب عمار یاسر کے پاس بھیج دیتے ہیں کہ جاؤ ان سے جا کے معلوم کرو. کون عمار یاسر؟ وہی عمار یاسر کے رسول اللہ نے جن کی شہادت کی پیشن گوئی کی تھی کہ عمار کو ایک باغی گروہ قتل کرے گا. وہ صحابی جناب عمار یاسر علیہ السلام کے پاس جاتے ہیں اور ان سے دوبارہ اس سوال کو پوچھتے ہیں. جناب عمار یاسر جواب دیتے ہیں کہ دیکھو میں نے رسول اکرم کی ساتھ اس علم کو دیکھا ہے کہ جو علی کے ہاتھ میں ہے، اور وہ علم جو آج علی کے مقابل کھڑا ہے میں نے دیکھا ہے کہ کل رسول اکرم کے مد مقابل یہی علم موجود تھا اور آج وہ پرچم علی کے مقابل آ کر کھڑا ہو گیا. لہذا یہ جنگ کوئی نئی جنگ نہیں تھی، پہلے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہی جنگ کفار قریش کے خلاف انجام دے رہے تھے، اور اس کے بعد رسول اللہ کا پرچم امیر المومنین کے ہاتھ میں آتا ہے اور اس کے بعد امام حسن علیہ السلام کے ہاتھ میں آتا ہے. اور دوسری طرف وہ پرچم جو کل رسول اللہ کے مقابل مکے کے اندر بلند تھا، آج وہ پرچم امیر المومنین کے مقابل بلند ہے، آج وہ پرچم امام حسن علیہ السلام کے مقابل بلند. لہذا یہ جنگ کوئی نئی جنگ نہیں تھی، یہ جنگ پرانی جنگ تھی. اور ہم دیکھیں خود ساتویں صدی ہجری میں جو ایک عظیم اہل سنت محدث گزرے ہیں جناب ابن ابی الحدید، وہ اپنی شرح نہج البلاغہ میں ایک واقعے کو نقل کرتے ہیں. کہتے ہیں کہ جب خلیفہ سوم حضرت عثمان کے دور میں بنو امیہ مختلف اسباب کی وجہ سے مختلف عہدوں کے اوپر قابض ہو گئے، تو اس وقت ابو سفیان نابینا ہو چکا تھا. وہ آتا ہے اور اپنے سرکردہ ساتھیوں کو جمع کرتا ہے، اور جب وہ مطمئن ہو جاتا ہے کہ اس گروہ کے اندر ان خاص افراد کے علاوہ کوئی اور موجود نہیں ہے، تو وہ ایک بات کہتا ہے. وہ کہتا ہے کہ دیکھو جس سبب ہم کل محمد سے لڑ رہے تھے آج وہ ہمارے ہاتھ میں ہے، آج یہ حکومت ہمارے قبضے میں ہے، لہذا اب کوئی ایسا کام نہ کرنا کہ جس کی وجہ سے یہ حکومت کسی اور کے پاس چلی جائے، اور ایک دوسرے کو اس حکومت کو تھماتے رہنا. اس کے بعد جناب ابن ابی الحدید ایک عظیم مورخ ہیں، وہ بیان کرتے ہیں کہ اس کے بعد ابو سفیان جنگ احد کے شہیدوں کی قبر پر جاتا ہے اور وہاں سید الشہداء جناب حمزہ کی قبر پر پہنچنے کے بعد اپنے پاؤں کو ان کی قبر پر مارتا ہے، اور مارنے کے بعد کہتا ہے کہ اے ابا عمارہ
جس لیے کل تم ہمارے مقابل کھڑے ہوئے تھے آج وہ ہم حاصل کر چکے ہیں, آج حکومت ہم تک پہنچ چکی ہے. بس تاریخ شواہد اگر ہم دیکھیں تو یہ کوئی نیا معرکہ نہیں تھا جو امام حسن علیہ السلام اور حاکم شام کے درمیان انجام پا رہا تھا, نہیں یہ وہی جنگ تھی جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قریش کے مقابل انجام دے رہے تھے, وہی جنگ تھی جو امیر المومنین علیہ السلام نے انجام دی, اور یہ اب وہی جنگ ہے جو اب امام حسن علیہ السلام انجام دے رہے ہیں. اسی گروہ کے مقابل 8 سال رسول اکرم نے یہ جنگ لڑی اور اس کے بعد ایک صلح انجام پائی کہ جس کا نتیجہ کل ہم نے بیان کیا فتح مکہ کی صورت میں سامنے آیا. فتح مکہ کے بعد بعض افراد جو کل تک صراحت کے ساتھ رسول اکرم کے مد مقابل لڑ رہے تھے اب انہوں نے مخفی انداز میں رسول اکرم کے خلاف اور اسلام کے خلاف جدوجہد کا آغاز کیا اور اسلام کو اندر سے کھوکھلا کرنے کی کوشش کی. لہذا امیر المومنین علیہ السلام کے مقابل وہی گروہ جو رسول اکرم کے مد مقابل صراحت کے ساتھ موجود تھا, اسلام کے انکار کے ساتھ موجود تھا, آج امیر المومنین علیہ السلام کے مد مقابل وہ گروہ اسلام کے نام پر موجود کھڑا ہوا. اسی طرح امام حسن علیہ السلام کے مد مقابل وہ گروہ اسلام کا نام لیوا بن کر امام کے مقابل آ چکا ہے. لہذا ہم دیکھیں دوسری طرف اس حکومت شام نے, اس خاندان نے کتنے ہی اصحاب رسول کو ظلم اور بربریت کا نشانہ بنایا. جناب حجر ابن عدی, جناب عمار یاسر, جناب ابو ذر جیسی شخصیات جو عظیم اصحاب میں شمار ہوتے ہیں, یہ سب مختلف شکنجوں مختلف اذیتوں کے حامل ہوئے اسی حکومت کے ہاتھوں. اب ذرا ان حالات کو درک کرنے کی کوشش کریں جو امیر المومنین علیہ السلام کے دور میں پیش آئے. امیر المومنین علیہ السلام خلیفہ برحق ہے اور 14 خلیفہ ہونے کی حیثیت سے کوئی غیر شیعہ بھی ان کی اس حقانیت کی مخالفت نہیں کرتا, یعنی ایک ایسی پوزیشن پر ہیں کہ تمام امت مسلمہ ان کو خلیفہ برحق جانتی ہے, چاہے اہل سنت ہو جو 14 خلیفے کے عنوان سے امیر المومنین علیہ السلام کو خلیفہ برحق جانے, چاہے اہل تشریع جو نصوص رسول کے سبب امیر المومنین کو خلیفہ بلافصل مانتے تھے. اب امیر المومنین علیہ السلام کے ہاتھ میں یہ خلافت موجود ہے اور اس خلافت کے خلاف بغاوت کرنے والا شخص اسلام کا باغی ہے. لہذا امیر المومنین علیہ السلام یہ جنگ لڑتے ہیں جنگ صفین اور اس کے بعد دوبارہ چاہتے ہیں کہ شام کی حکومت کے خلاف ایک اور لشکر کشی کی جائے, لیکن مد مقابل خوارج آ جاتے ہیں. یہ وہی خوارج ہیں کہ جن کے بڑے حکومت شام سے ملے ہوئے ہیں. امیر المومنین علیہ السلام خوارج کو سرکوب کرنے کے بعد دوبارہ لشکر کو آمادہ کرتے ہیں تاکہ شام پر دوبارہ حملہ کیا جا سکے اور اسلامی حکومت کے اندر جو فتنہ بربا کیا جا رہا ہے اس کو قلع قمع کیا جا سکے. لہذا جب یہ لشکر آمادہ کر رہے ہوتے ہیں اسی اثنا کے اندر امیر المومنین علیہ السلام کو یہ خوارج قتل کر دیتے ہیں اور آپ کی شہادت واقع ہوتی ہے. اس ہنگام میں امام حسن علیہ السلام اس ظاہری خلافت کو تھام رہے ہیں, اس حکومت کو تھام رہے ہیں کہ ایک لشکر شام کی جانب لشکر کشی کے لیے آمادہ ہے. امام حسن علیہ السلام 2 ماہ کی ابتدائی مدت کے اندر اس لشکر کو دوبارہ منظم کرتے ہیں اور اس لشکر کے 2 حصے کرنے کے بعد ایک مسکن کے مقام پر اور ایک مدائن کے مقام پر بھیجتے ہیں تاکہ یہ لشکر شام سے روبرو ہو سکے. لیکن ان دونوں لشکروں کے اندر, یعنی امام حسن علیہ السلام کے لشکر میں اور حاکم شام کے لشکر میں کچھ فرق موجود ہے. پہلا فرق کہ شام ایک ایسی مملکت ہے کہ جہاں غیر عرب موجود نہیں ہے, جہاں کسی قسم کا فکری نظریاتی اختلاف موجود نہیں ہے, جہاں کسی قسم کا اعتقادی اختلاف موجود نہیں ہے, سب سرتا پیر حاکم شام کے زیر نظر اور ماتحت زندگی گزارنے پر آمادہ ہے. جبکہ کوفہ اور بالعموم مدینہ جہاں امام حسن علیہ السلام کی حکومت قائم ہے وہاں پر مختلف قسم کے افراد موجود ہیں, مختلف نظریات موجود ہیں, مختلف قبائل موجود ہیں, مختلف نسلیں موجود ہیں جو آپس میں شدید اختلافات رکھتے ہیں.
मुख्तलिफ नजरियात के हामिल अफराद वहां मौजूद हैं। बाद जो इमाम हसन अलैहिस्सलाम को खलीफा हक जानते हैं, बाद ऐसे हैं जो हत्ता इमाम हसन अलैहिस्सलाम की खिलाफत को कबूल नहीं करते, बाद जो खलीफा जानते हैं उनमें भी इमाम हसन अलैहिस्सलाम को खलीफे मानने का क्राइटेरिया और जो मयार है वो अलग है। लिहाजा बाद इस वजह से इमाम की बैत करते हैं कि इमाम हाकिम शाम के खिलाफ जंग करेंगे, जबकि इमाम ने मना कर दिया था कि मैं किसी वादे की बुनियाद पर तुमसे बैत नहीं लूंगा। इसी तरह कूफे के अंदर अरब और ईरानी यानी अरब और अजम का मसला भी बहुत शिद्दत के साथ मौजूद है। और तीसरी जहत यह कि खुद कूफे के अंदर ऐसे अफराद मौजूद हैं कि जिन्हें शाम से रोज बरोज सिक्के आ रहे होते हैं, अशरफियां आ रही होती हैं, और वो हुकूमत शाम के हाथ में बिके हुए होते हैं। इस इख्तलाफात के बाद जो दूसरा फर्क इन दोनों लश्करों में मौजूद है वो ये कि लश्कर शाम बहुत अम और सुकून की जिंदगी गुजार रहा है। जो शामी मुमलिकत है, शामी हुकूमत है, उसके एक तरफ रूम है जो इस्लाम से शिकस्त खाने के बाद दूसरी दफा जुलत नहीं कर सका कि वो शाम के या इस्लाम के मद्दे मुकाबले आकर खड़े हो। लिहाजा शाम पुर अमन और पुरसुकून हालत के अंदर जिंदगी गुजार रहे, जबकि कूफे को एक जानब ईरान से खतरा मौजूद है और दूसरी जानब कूफा 5 साल जंग से थक चुका है, जो अमीर मोमिनीन अलैहिस्सलाम की जिंदगी में अंजाम पाई, उनकी खिलाफत के दौरान में अंजाम पाई, यानी जंगे जमल, जंगे नहरवान और जंगे सिफीन। इन तीन जंगों के बाद इमाम अली अलैहिस्सलाम का लश्कर एक खस्तगी और थकावट की हालत महसूस कर रहा है। तीसरी और अहम तरीन चीज जो इन दो हुकूमतों के दरमियान, इन दो लश्करों के दरमियान फर्क रखती है वो ये कि हाकिम शाम किसी उसूल, किसी हुक्म और किसी शरीयत का, किसी कानून का पाबंद नहीं। वो धमकी, कत्ल, रिश्वत, कनीजें, ओहदे, जिंदान, मुख्तलिफ जहतों से लोगों को खरीदने की कोशिश कर रहा होता है, जबकि दूसरी जानिब इमाम हसन अलैहिस्सलाम इस्लाम के उसूल के पाबंद है, इस्लामी अहकाम के पाबंद है, शरीयत इस्लामी के पाबंद है। लिहाजा कोई ऐसा काम इमाम अंजाम नहीं देते कि जो धोखा और फरेब की सूरत में सामने आए। अमीर मोमिनीन अलैहिस्सलाम की अगर जिंदगी मुलाहिदा की जाए उनकी खिलाफत का दौर, उसमें हमें यह चीज ज्यादा महसूस होती है कि हालात इतने बिगड़ चुके थे कि अब अमीर मोमिनीन अलैहिस्सलाम जब रसूल अकरम का कानून दोबारा नाफिज करने की कोशिश करते हैं तो अब बड़ी बड़ी अजीम अजीम शख्सियात अमीर मोमिनीन के खिलाफ खड़ी हो जाती है, या हद्दअक़ल अगर मुखालफत में खड़ी नहीं होती तो अमीर मोमिनीन का साथ देने से रुक जाती है। जनाब इब्ने अब्बास, जनाब जुबैर, जनाब तलहा, ये वो अजीम शख्सियात हैं तारीख की कि जिन्होंने बड़े बड़े कारनामे अंजाम दिए, लेकिन जब अमीर मोमिनीन अलैहिस्सलाम की खिलाफत का दौर आया तो इमाम का साथ देने से महरूम हो गए। लिहाजा अमीर मोमिनीन चाहते थे कि एक अदालत का निजाम कायम हो जो गैर तबकाती हो, किसी किस्म का तबकाती फर्क इस्लामी माशरे के अंदर काबिल कबूल नहीं है। बैतुल माल को गैर कानूनी और गैर शरई तरीकों से लोगों के अंदर तकसीम नहीं किया जा सकता। अमीर मोमिनीन अलैहिस्सलाम इन उसूल की वजह से, इस अदालत की वजह से अमीर मोमिनीन अलैहिस्सलाम को मुखालफत का सामना करना पड़ा, और हम देखते हैं कि तीन जंगे अमीर मोमिनीन ने पैर दर पैर लड़ी, जबकि ये सिचुएशन, ये हालात शाम में नहीं थे, ना कोई उसूल, ना कोई शरीयत, ना कोई अहकाम, बल्कि जिस तरह हाकिम शाम का दिल चाहता था इस पैसे को खर्च करता था और लोगों को खरीदा करता था। इंशाल्लाह हम अगले मरहले के अंदर खुद इमाम अलैहिस्सलाम के जो जंग हुई, इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने जो जंग लड़ी और उस जंग के अंदर क्या हालात पेश आए, इसको डिस्कस करने की, इसको बहस करने की कोशिश करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि वाकईन क्यों इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने यह अजीम कारनामा अंजाम दिया और इसके क्या नताइज थे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।